کے ٹیلوں پہ آتے ہیں جہاں سروس ہے وہاں پہ جو آن لائن کلاس لینے کے لیے، تو بہت مسائل سے ہیں ہمارے ساتھ، ایک انٹرنیٹ کا مسائل بھی ہے، لیپ ٹاپ چارجنگ کا بھی مسائل سے، جو ٹیچر ہیں وہ بھی ناانصافی سے جو ہمیں پریشان کرتے ہیں۔ دوسرے دن ہم آتے ہیں وہاں پہ کلاس، ٹیچر کہتے ہیں کہ آج میرے پاس لائٹ نہیں ہے، یا میری جو جہاں رہتے ہیں ٹیچر وہاں پہ لائٹ نہیں ہوتی، تو ٹیچر کہتا کہ آج میں کلاس نہیں لیتا۔ گاؤں سے یہاں 5 کلومیٹر دور ٹیلوں پہ آتے ہیں آن لائن کلاس لینے کے لیے، یہاں بھی نیٹ ورک کا بہت پرابلم ہے۔ ٹیلوں پہ بھی نیٹ ورک ہے، 2G چلتا ہے، کبھی کبھی چلتا ہے، کبھی کبھی نہیں چلتا ہے۔ بیٹری 10-15 دن چلتی ہے، اور ہم بیٹری ڈسچارج ہوتی ہے تو ہم سٹی لے کے جاتے ہیں، سٹی سے چارج کروا لے کے آتے ہیں۔ ہمارا خرچہ ایک دن کا 200 ہو جاتا ہے، 200 روپے خرچہ، یہاں آنے جانے کی بھی پرابلم ہے۔ اپنے مستقبل کے لیے چاہیے۔